अस्सलाम वालेकुम प्यारे नाजरीन व्यूअर्स। आप देख रहे हैं मतलूब डाइच ऑफिशियल और मैं मतलूब डाइच आपसे मुखातब हूँ। अभी 2-3 रोज़ कबल एक हादसा हुआ है अमेरिकन कैपिटल, जिसे डीसी वाशिंगटन डीसी कहते हैं, वहाँ पे तैनात नेशनल गार्ड उनकी खसूसी फोर्स होती है, जैसे हमारे आप एलीट फोर्स कह लो या यानी वो रिजर्व फोर्स होती है दरअसल, जो इंतहाई कामों के लिए जैसे कमांडोज किस्म की इनकी तरबियत होती है, और ये इस काम के लिए स्पेशल होते हैं। सिक्योरिटी, इंटरनल और एक्सटर्नल सिक्योरिटी दोनों के लिए इनको इस्तेमाल किया जाता है। तो नेशनल गार्ड की तैनाती किसी शहर में या किसी इलाके में इस बात का बैन सबूत होता है कि इस इलाके में अब चिड़िया भी पर नहीं मार सकती जब तक नेशनल गार्ड के लोग मौजूद हैं। तो इस लिहाज से नेशनल गार्ड का तैनात होना किसी शहर के अंदर अमेरिका की नेशनल गार्ड का एक यानी माने रखता है। तो आज हम बात करेंगे उस वाक़े पे, उससे मुतल्लिक़ रिलेटेड जो मामलात हैं और आगे आने वाले दिनों में क्या होगा, और फिर पाकिस्तान में सियासत के मुतल्लिक़ वो जो साहब हैं आजकल बड़े चिल्ला रहे मंसूर खान साहब, उनके मतलब थोड़ी सी बात होगी। तो आइए शुरू करते हैं। तो बला तमहीद ये हम के वो आपको पता है कि जैसे अफ़गानिस्तान में ये 79 में जब रशिया का इधर आमद हुई, जब रशिया ने इसको अपने कब्जे में तो नहीं लेना, वो उसका दरअसल वो जैसे हमें बताया गया था उस वक़्त की मुताला पाकिस्तान के मुताबिक कि वो गर्म पानियों तक पहुँचना चाहता है। और फिर दूसरे ज़रिए से हमें ये बताया गया कि अगर ये भी आपके लिए काफ़ी शॉक नहीं है तो फिर ये भी सुन लें कि रशिया इस्लाम के लिए बड़ा ख़तरा है, क्योंकि लादीन हैं, वो अल्लाह को नहीं मानते। बाकी ईसाई और यहूदी सारे अल्लाह को मानते हैं, और वो जो है वो अल्लाह को नहीं मानते, खुदा को नहीं मानते, इसलिए वो मुसलमानों पे गालिब आके और पाकिस्तान चूँकि मुसलमानों का ठेकेदार है, यहाँ पे कब्ज़ा कर लिया तो फिर मुसलमान दुनिया से नाउज़ुबिल्लाह ख़त्म हो जाएंगे। इस किस्म के ये जो मौलवियों के अंदर और ये मदरसों के अंदर ये, और इसी से क्योंकि ज़ियाउल हक़ ख़ुद भी इसी मकतब से यानी फ़िक्र मकतब से बिलोंग करते थे, इनका ताल्लुक़ था, तो इसलिए इसको बड़ी हवा भी ली। और फिर जनाब पाकिस्तान से हज़ारों नहीं लाखों, मेरी आंखों देखा ये हालात है। आप में से जो हमारी एज के हैं उन्होंने ये ज़रूर देखा होगा, जो हमसे छोटे हैं उन्होंने ज़रूर सुना होगा कि लाखों जो तलबा थे वो मदरसों से उठ के अफ़गानिस्तान जहाद के लिए पहुंच गए, और जो बाद में मुजाहिदीन कहलाए। अमेरिका ने उन्हें मुजाहिदीन की नज़र से देखा, हथियार फराहम किए और सारा कुछ फराहम किया, टैंक तक फराहम किए, मिसाइल तक स्कड मिसाइल तक फराहम किए, जो उस ज़माने का जदीद असला था इन मुजाहिदीन को लबरेज किया। खैर बाद में आपको जैसे अब बहुत ज़्यादा डीपली नहीं जाते वक्त की किल्लत की वजह से, तो खैर जी रशिया ने वहाँ पे उसको अपने मुल्क से बाहर आके फिर आलमी ताकतों के जुर्मनट में ऐसा मैच लड़ना रशिया के लिए नामुमकिन था। वो यहाँ और फिर इकानमी बेशुमार वो खर्चे अखराजात जो थे इधर से ही मतलब उसके सर्फ हो रहे थे, तो वो यहाँ से जान छुड़ा के वापस गया। तो उसी के नतीजे में वो रशिया इतना कमज़ोर हो चुका था कि वह अपनी इंटरनल अंदरूनी साजिशों और बैरूनी साजिशों जो कि सर्द जंग में हर वक्त जारी रहती हैं, जैसे अमेरिका के साथ, जैसे और बड़ी जापान और बड़ी ताकतों के साथ उसकी लगती थी, यूरोप के साथ, तो वैसे ही वो तो आपस में जैसे शरीके का रिश्ता है उनके साथ यूरोप का। तो वो जनाब उन्होंने गया और रशिया यानी सोवियत यूनियन ब्रेक हो गया। सोवियत यूनियन ऐसी है जैसे अब हम अमेरिका को यूएसए कहते हैं, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका, वो सोवियत यूनियन था। यानी उनकी उसके अंदर जितनी भी कन्फेडरेशन और जितने भी स्टेट आती थी वो सब
UDSSR کہلاتے تھے. تو اب یہ جو ہے اسے رشیا ٹوٹا, 18-19 نئی کنٹری اس میں سے نکل کے برآمد ہوئے, جیسے آذربائیجان, ترکمانستان, تاجکستان اور سارے, مطلب, اور اس کے ساتھ ساتھ سینٹرل جو ہے جو ایشیا کے دیگر ممالک بھی, اور جبکہ ایسٹرن یورپ جو ٹوٹل پولینڈ, ہنگری, بلغاریہ, چیکوسلواکیا, یوگوسلاویا, یہ سارے بھی چونکہ اس کے ساتھ ملے ہوئے تھے رشیا کے ساتھ. جب رشیا کی گرفت کمزور رہی تو پھر یہ بھی اس کو چھوڑ کے انہوں نے پولینڈ نے ہاں کر لیا سب سے پہلے جرمن کے ساتھ مل کے, اور پھر اس طرح دوسرے کنٹری بھی آتے گئے. آج پورا ایسٹرن یورپ 98% جو ہے وہ یورپ کا رکن ممالک میں شامل ہو چکا ہے. اچھا, یہ تو تھے پرانے حالات. اب دیکھیں جیسے امریکہ نے جہاں بھی گیا وہاں پہ جب یہ مجاہدین فارغ ہوئے تو پھر یہ طالبان بن گئے. وہ اسٹوری آپ کو کئی دفعہ سنائی ہے. تو اب یہ طالبان جو ہیں یہ درد سر بنے. امریکہ نے وہاں پہ حکومت قائم کی, ان کی یعنی افغانوں کی. آپ کو سب کا پتہ ہے وہ کرزئی کے علاوہ دیگر بھی لوگ تھے اس میں پہلے, وہ سارے آتے گئے جاتے گئے, امن نہیں ہوا, سکون نہیں ہوا. طالبان پہلے فوری طور پہ طالبان آئے, 4 سال رہے, پھر طالبان کو نکالا, پھر کرزئی اور دوسرے لوگ آئے, پھر یہ کچھ عرصہ رہے, پھر یعنی مستقل امن جو ہے وہ فوج کے, امریکن فوج کے جانے کے بعد وہاں پہ قائم نہیں ہوا. یا رشین فوج سے کو جب گئی, بعد میں امریکن آئے, امریکن کے جانے کے بعد یہ سارا سکون آج تک, یعنی اس بات کو بھی اب 30 سال سے زیادہ ہو گئے ہیں کہ اس کا مسلسل ان کا سکون برباد ہے. اب جب ہم ان چیزوں کو دیکھتے ہیں تو امریکہ نے کیا کیا کہ ابھی امریکہ جو بائیڈن سے پچھلے صدر جو بائیڈن سے پہلے یہی ٹرمپ صاحب نے اعلان کیا کہ ہم اپنی فوجیں یہاں سے نکالیں گے. اور جو تھے جو بائیڈن صاحب, وہ جب آئے جیت کے تو انہوں نے اس کو تقریباً نظر انداز کر دیا اور یہ کہا کہ ہم جتنے بھی ادھر وہ ہمارے حمایت کرنے والے یا ہمیں وہاں پہ رہ کے انفارمیشن دینے والے, ہمارا ساتھ دینے والے افغانیوں کو ہم اکیلا نہیں چھوڑیں گے. ہم ان کو سیٹلمنٹ پروگرام کے تحت امریکہ بلائیں گے. یورپ نے بھی کچھ کہا کہ ہم بھی حصہ ڈالیں گے, جرمن نے خاص طور پہ, تو اس اور سویڈن نے, لکسمبرگ نے, ان ساری کنٹریز نے, ناروے نے, انہوں نے کہا کہ ہم بھی اپنی ہمت اور تفریق کے مطابق ان کی ایک مخصوص تعداد کو اپنے ہاں بسائیں گے, کیونکہ بڑے اچھے لوگ ہیں نا وہ, جنہوں نے اپنے لوگوں سے غداری کی, جنہوں نے اپنے لوگوں کو مروایا, چن کر مروایا. اب امریکہ ان کو اکیلے کیسے چھوڑ سکتا تھا؟ ان کو جناب یہ لے کے آئے اسی پروگرام کے تحت. اور یہ جو اس حملے میں جو مین کردار تھا وہ رحمان اللہ, ابھی تک اس کا شناخت ہوئی ہے, تصویریں آپ نے دیکھی ہیں اور دیکھ رہے ہیں. تو وہ جناب یہ سارا اس میں سے برآمد ہوا. اور اس سے پہلے آپ نے ایمل کانسی کا بھی نام سنا ہوگا, جو اس کے دور میں جب پاکستان کے صدر ہوا کرتے تھے لغاری صاحب. تو لغاری صاحب کے دور میں یہ واپس دیا پاکستان نے پکڑ کے, وہ بھی ان کا ایجنٹ تھا جس طرح یہ رحمان اللہ. اور اس سے پہلے بھی امریکن خفیہ اداروں پہ, امریکن ایجنسیوں پہ بے شمار عرب, یعنی ان کا پنگا جب عراق سے پڑا, جب سیریا سے پڑا, جب ان کا پنگا دیگر کنٹری سے پڑا, تو انہوں نے جو ان لوگوں کو بھی استعمال کیا. امریکہ ہمیشہ یہ کرتا ہے, جیسے کہ صومالیہ میں جب امریکہ کو مارا گیا ان کے فوجیوں کو, اور آپ کو یاد ہوگا 26 پاکستانی فوجی بھی اس میں شہید ہوئے تھے ان کو. تو پھر امریکہ نے اسی پروگرام کے تحت ان کو لالچ دیا کہ آپ ہمیں پکڑوائیں, یہ لوگ جو مسلح لوگ ہیں یا جدوجہد کرتے ہیں, یہ ٹیررسٹ ہیں, آپ انہیں پکڑوائیں, ہم آپ کی سیٹلمنٹ کروائیں گے ادھر امریکہ میں. اس وقت ایک اندازے کے مطابق 2 لاکھ سے زائد
सोमालियन वो रीसेटलमेंट या सेटलमेंट प्रोग्राम के तहत अमेरिका में आबाद हो चुके हैं, जिनकी औलादें भी आगे अब जवान हो चुकी हैं। तो ये भी लाए, इनको भी अफ़गानिस्तान से भी 3 लाख लोगों का प्लान था। 3 लाख लोग तकरीबन आगे, कुछ 3 लाख पहले से भी मौजूद थे। अब एक बड़ी कम्युनिटी जो है अमेरिका में बन गई। आपको याद होगा, मैं थोड़ा सा पीछे जाना चाहूँगा। आपको नाज़रीन याद होगा कि जब फर्स्ट वर्ल्ड वार, सेकंड वर्ल्ड वार के बाद जैसे कोरियन वार शुरू हुई, वियतनाम वार शुरू हुई, और जब इन वार का दौर था तो अमेरिका ने इन इलाकों से पहले तो मारा, कई सालों तक इन्होंने मिल के 100,000 नहीं, लाखों में नहीं, करोड़ों में वियतनामियों को मारा। उनको जनाब उनकी दरिया भर गए। मैखोंग एक दरिया रिवर है, उसमें लाशें तैरती, और वो इतनी ज़्यादा लाशें एक वक्त में होगी कि दरिया बंद हो गया, यानी पानी बाहर आ गया। तो वो इस हद तक इन्होंने बर्बरियत की। आपने से बेशतर लोगों ने वियतनाम की जंगी जराइम पे या वियतनाम में जो हमला था या लड़ाई थी उसकी फिल्में देखी होंगी, कोरियन वार की फिल्में देखी होंगी। तो ये इन्होंने कोरिया के और वियतनाम के लोगों को बसाया अपने यहाँ सेटलमेंट प्रोग्राम के तहत, और आज कोरिया के और वियतनाम की एक बड़ी कम्युनिटी अमेरिका में आबाद है। और फिर उनके साथ भी अब कभी ज़्यादा बात तो ये है ना कि जब कोई कम्युनिटी ज़्यादा हो जाती है, जब कोई कौम ज़्यादा वहाँ पे इकट्ठी हो जाती है, तो फिर उनके मसाइल भी शुरू हो जाते हैं। उनकी आपस की लड़ाइयाँ, उनके अंदर गैंग, उनके अंदर बेशुमार फिर कारोबारी रंजिशें, और फिर दूसरा अमेरिकन के साथ उनकी मिलती नहीं है। बाई बर्थ जो अमेरिकन होते हैं या जो अमेरिकन ब्लड होता है उसके साथ उनकी सोच नहीं मिलती। तो ऐसे बेशुमार फिर प्रॉब्लम आते हैं। आपने पिछले दिनों लॉस एंजल्स में चंद साल पहले देखा होगा कि उस कोरियन कम्युनिटी ने एक बड़ा रिवोल्ट किया, टोटल वहाँ पे आग लगी, हंगामे हुए, दर्जनों लोग मरे। तो इस तरह वियतनाम के लोगों ने भी कई दफ़ा किया। तो अब ये जहाँ पे ज़्यादा हो जाते हैं तो वहाँ पे होता है। तो अब ये अमेरिका इनको लेकर तो बड़े शौक से गया है, लेकिन उनको पता नहीं था कि वो किसी हजरत का कौल है कि आप एहसान करो तो उस शख्स की नस्ल देख लो, आप किस पे एहसान कर रहे हो। क्या अमेरिकनों को पता नहीं था उस जंग में कूदने से पहले, अफ़गानिस्तान की जंग जो रशिया के साथ थी उसमें कूदने से पहले, उसमें शामिल होने से पहले ये पता नहीं किया था मैं किन लोगों के पे एहसान करने जा रहा हूँ, किन लोगों के लिए मैं लड़ रहा हूँ, असला दे रहा हूँ, जो कुछ भी कर रहा हूँ, क्यों कर रहा हूँ। इनकी ये तो जो है बड़ी देर से महमूद गजनवी से लेके ये सारे जो भी इस इलाके से गए, नादर शाही और सारे ये चोर, उचक्के और लूटने वाले डाकू थे। हमें तारीख में पढ़ाया का ये 17 दफ़ा हिंदुस्तान पे हमलावर हुए। भाई 17 दफ़ा हिंदुस्तान पे हमले की क्या ज़रूरत थी? पहली दफ़ा गए थे तो वापस क्यों आए थे? हर दफ़ा हमला करने के लिए वो अफ़गानिस्तान से पूरा ये पाकिस्तान उस वक्त हिंदुस्तान ही था, तो इस हिंदुस्तान को क्रॉस करते हुए जाते थे। फिर सोमनाथ का मंदिर लूटते थे, फिर जो कमाई होती थी उधर से लेके आते थे, और वापसी पे इसी खित्ते से पंजाब से सरहद से जैसे खैबर पख्तूनख्वा जो इधर से जाते हुए वापसी पे नौजवान लड़कियों को भी उठा के ले जाया करते थे। वो जो आज पाकिस्तान की एक बड़ी तादाद उनको अमीरुल मोमिनीन मानती है, महमूद गजनवी को, उस चोर और डाकू को। और हमने मिसाइल तक बाद में टैंक रॉकेट प्रोग्राम, हमारे न्यूक्लियर प्रोग्राम महमूद गजनवी के नाम पे बने। तो ऐसा हम अमेरिका को इनकी नस्ल का नहीं पता था। मैं किन पे एहसान करना, इन्होंने किस को डसा है। इन्होंने इस्लाम को डसा है। इन्होंने अपने सबसे करीबी हमसाए, मुस्लिम हमसाए, अपने ब्रादर इस्लामी मुल्क पाकिस्तान को डसा है। पाकिस्तान में ये 40 साल से 50 साल से अब आबाद है। पाकिस्तान की इन्होंने
مٹیوں مٹی کر دی تھی پاکستان دا. انہوں نے کچھ نہیں چھوڑا. پاکستان کا ثقافت تباہ کر دی, پاکستان کا بزنس تباہ کر دیا, پاکستان کا روزگار تباہ کر دیا, پاکستان کی اکانومی تباہ کر دی. پاکستان کا پوری دنیا میں یہ پاکستان پاسپورٹ لے کے گھومتے ہیں, پھر جرائم کرتے ہیں, پکڑا جاتا ہے, پاکستان ہی پکڑا گیا. تو اب تو ہمیں ڈر لگنے لگا تھا پچھلے دنوں کہ جو بھی کوئی واردات ہوتی ہے, کوئی بم دھماکہ ہوتا ہے, تو سوئسائڈ ہوتی ہے, تو بعد میں نام پاکستانی کا آتا ہے, تو اللہ معاف کرے یار, جب بھی کوئی ہونا نا ہم نے ڈر جانا یار, اب پھر ہمیں 4 دن دوستوں کے سامنے شرمندہ ہونا پڑے گا. تو امریکہ کو یہ پہلے پتہ ہونا چاہیے تھا. امریکہ نے کیا. خیر جو بائیڈن صاحب نے اپنی پالیسیاں تھیں ان کی, اور پینٹاگون کی بھی, ادھر بھی فوج تنگ کرتی ہے نا, پینٹاگون اسے کہتے ہیں. ہمارے GHQ ہوتا ہے, ادھر پینٹاگون ہوتا ہے. ادھر پینٹاگون تنگ کرتا تھا ایسی پالیسی میں لاؤ, کیونکہ ایسی پالیسیاں میں لاؤ جیسے لڑائی ہر وقت کہیں دنیا کے کسی کونے میں لگی رہے, تاکہ ہمارا اسلحہ بکے, ہماری فوج جائے اور ہم ان کے وسائل پہ قابض ہوں. تو یہ تھا. تو اب ٹرمپ صاحب کو یہ بہت پہلے خیال آیا, انہوں نے کافی عرصے سے امیگریشن کے اور مطلب اپنے معاملات کو سخت رکھا. اور میں کہتا ہوں ہر ملک کو یہ حق حاصل ہے. جیسے آج پاکستان چیخ کا نہیں کہہ رہا کہ ہم ان کو نکالیں گے, اور یہ ابھی صرف 10% بھی واپس نہیں گئے. 90% یہ زہر ابھی تک ہمارے خون کے اندر, ہمارے جسم کے اندر, ہماری باڈی کے اندر, یہ ہمارے پاکستان کے اندر 90% زہر ان افغانیوں کا اب بھی وجود ہے, جنہیں چن چن کے, جسے قطرہ قطرہ کر کے ہمیں یہاں سے نکالنا ہوگا. ورنہ یاد رکھیں, اپنا گھر ہی گھر ہوندا ہے, بغانے دا گھر کدی تہاڈا گھر نہیں ہویا. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ خود غرض بن جاؤ, لیکن جب آپ اپنے گھر کی کیئر نہیں کرتے تو آپ کسی دوسرے کے گھر کی کیئر کیسے بہتر کر سکتے ہو. جب آپ کو یہ شعور ہی نہیں ہے کہ ان کی وجہ سے, افغانوں کی وجہ سے ہمیں کتنے مسائل اور مصائب کا سامنا کرنا پڑا, تو ہم آگے جا کے ہم کیا کریں گے. تو ناظرین, یہ تھی وہ باتیں جو میں نے آپ سے. اب ایک دو پہ حملہ کیا نیشنل گارڈ پہ, اس میں سے ایک جو سارا بیکسٹن, وہ 20 سالہ سولجر تھی, وہ جان کی بازی ہار گئی. دوسرے 24 سالہ اینڈریو وولف زندگی کی جنگ لڑ رہے ہیں. تو ابھی تو امریکہ کو یہ پہلا دھچکا ہے افغانیوں کی طرف سے. ابھی تو افغانی ایسے دھچکے لگائیں گے آپ دیکھیں گے, اور یہ سارے واپس آئیں گے. میں آپ کو یہ بھی بتا دوں, امریکہ ان کو نکالے گا. ان کے لیے وہی بہتر ہے. پہنچی وہیں پہ خاک جہاں کا خمیر تھا. یہ خمیر واپس جائے گا تو یہ ادھر بھی چین تب ہوگا. اب امریکہ کو پاکستان کا رونا بلبلانا یاد آ رہا ہوگا کہ ہم کیوں روتے تھے. تو جناب, آج کی دوسری خبر یہ ہے کہ ہمارے بہت ہی مایہ ناز اینکر منصور علی خان آج کل بہت تڑپ رہے ہیں. آج کل لگتا ہے لفافہ کچھ وزن سے زیادہ سائز کا یا اپنے سائز سے بڑا لفافہ ان کی منہ میں گھسیڑ دیا گیا ہے, تاکہ اس پیسے کی زور پہ وہ اپنا جو ہے نا غلاظت, وہ آپ اس کو سکرین پہ بیٹھے, خدا کی قسم میں نہیں کہتا, آپ ابھی دیکھ لیں لگا کے ان کو چینل آن کر کے ان کی تصویر. ویسے تو میں ریکمینڈ نہیں کرتا ہوں, آپ ذرا دیکھیں وہ کس طرح لالتیں برس رہی ہیں اس کے چہرے پر, اور نظر آ رہا ہے کہ ایک مکار شخص بیٹھا ہوا پاکستان کے عوام سے کھلواڑ کر رہا ہے. اور ان لوگوں کا جو قاتل ہیں, جو 9 مئی کے قاتل ہیں, جو 26 نومبر کے قاتل ہیں, جو ثانیہ مرید کے قاتل ہیں, اور 25 مئی کے قاتل ہیں, ان لوگوں کا اعلیٰ کار بن کے, ان لوگوں سے بڑی رشوتیں لے کے, رشوتیں کیا, یہ بڑی لفافے لے کے, اب اس کی زبان تھرتھراتی ہے, بول نہیں سکتے. جب بولتا ہے تو جیسے مردہ کفن کا پھاڑ کر بولتا ہے نا, اس طرح. اس کو ایک ہی مشن ہے کہ آپ نے عمران خان اور جمہوریت اور کے یعنی خلاف بولنا. آپ نے اس شخص کو یہ پتا نہیں کہ میں ایک جرنلسٹ کہلواتا ہوں, میری جرنلسٹ ہونے کے ناطے مجھے وہ بات کرنی چاہیے جو حق اور سچ کی ہو, جو اصولوں کی ہو.
چاہے اس میں مجھے دوسرے دن جاب سے نکال دیا جائے، اس سے کچھ نہیں ہوتا، کوئی مر نہیں جاتا بندہ، نہ کوئی آج تک کتنے لوگ ہیں جو صرف اس صدمے سے مرے جاب سے نکالے جانے کی وجہ سے۔ لیکن ان کو شرم نہیں آتی کہ انہوں نے کس طرح اپنے وقار، پاکستان کے وقار اور پاکستان کی عوام کی عزت کو بیچ رہے ہیں چند ٹکوں کی خاطر۔ مجھے اور بھی بہت سے لوگ ہیں جن کی نشاندہی مجھے کرنا ہے، لیکن یقین کریں مجھے اس کی شکل پہ ایک لونڈا لپاڑا، مطلب کس طرح وہ حرکتیں کرتا ہے، کس طرح کی زبان یوز کرتا ہے۔ میں نے ابھی چند لفظ بولے، مجھے خود اپنے اندر شرم محسوس ہو رہی ہے، مجھے ایسا نہیں بولنا چاہیے، لیکن اس کو شرم نہیں آتی، اس کو ضمیر کی کوئی ایسی خلش نہیں ہے جو اس کو بھی سمجھائے کہ مجھے یہ کام نہیں کرنا چاہیے۔ کیا ہوا؟ 4 دن لیٹ ہو جائے گا؟ ہر انت کی، ہر انتہا کی بھی ایک انتہا ہوتی ہے، ایک لمٹ ہوتی ہے، اور وہ لمٹ پوری ہونے والی ہے۔ منصور صاحب، آپ مجھے آگے خان لکھتے ہو، یہ مجھے خان وہ لگتا ہے راگ والا خان، مراٹھیوں والا خان۔ یہ تم خان نہیں ہو، نہ تمہاری عادتیں خان سے ملتی ہوتی ہیں، تمہاری عادتیں ان مراٹھیوں سے ملتی ہیں، چنگڑوں سے۔ اس لیے پاکستان میں رہنا ہے تو اب پاکستانی بن کے رہنا ہوگا، پاکستان کے مفاد کی حفاظت کرنا ہوگی، اپنے آپ کو سستے داموں بیچ کے پاکستان اور پاکستان کے عوام کو تم جس طرح ذلیل کر رہے ہو، جس طرح ذلیل کرنے کی جسارت کر رہے ہو، پاکستان کے عوام اس کو بہت مائنڈ کریں گے، اور آخر انشاءاللہ تعالیٰ عوام اٹھے گی، ایک دن حساب لے گی سب سے، ان لوگوں سے بھی جنہوں نے ان لوگوں کو درد پہنچایا، الم پہنچائے، زخم لگائے، کچوکے لگائے، ان لوگوں کا حساب ضرور ہوگا۔ دیکھتے رہیے مطلوب رائج آفیشل، اسے لائک کریں، سبسکرائب کریں، دوستوں باپ کے ساتھ شیئر کریں اگر آپ کو میرے پروگرام اچھا لگا تو۔ پاکستان پائندہ باد۔